الحمد لله رب العالمين خالق كل مكان ومكين وأفضل الصلاة وأكمل السلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نسترهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد صدق الله العظيم قال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا وعلانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محترم زغان ملت و عزیز بھائیو ابھی 21واں پارہ سورہ لقمان کے تیسرے رکوع کی ابتدائی جن آیات کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ان کا ترجمہ ہے الم ترو کیا تم نے نہیں دیکھا ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض کہ اللہ نے مسخر کیا ہے کام میں لگایا ہے تمہارے لیے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَا اور اس نے تم پر اپنی ظاہری اور باطنی نعمتوں کو مکمل کیا کامل کیا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ لوگوں میں سے ایک وہ بھی ہے جو اللہ کے بارے میں بحث کرتا ہے اللہ کی ذات و صفات کے بارے میں بحث کرتا ہے کہ بغیر علم کے وَلَا هُدًى اور بغیر ہدایت کے بغیر علم اور بغیر نور ہدایت کے ولا کتاب منیر بغیر روشن کتاب کے وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ اس کی اتباع کرو کہ ما اس کی پیروی کرو جو اللہ نے نادر کیا ہے قالوا تو کہتے ہیں بَلْ نَتَّبِعُوا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَانَا ہم اس کی پیروی کریں گے جس پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے اَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ تو کیا انہیں کی پیروی کریں گے اگر اگرچہ کہ شیطان ان کو دہکتے ہوئے عذاب کی طرف دعوت دے یعنی جہنم کی آگ کی طرف دعوت دے امن یسلم وجہہ الی اللہ جو اپنے چہرے کو اللہ کی طرف کر دیتا ہے یعنی جو اپنے آپ کو مکمل اللہ کے سپرد کر دیتا ہے تفویض کر دیتا ہے وہ محسن اور محسن ہو اور نیکوکار بھی ہے فقد استمسک بالعروۃ الوثقی تو اس نے ایک مضبوط کڑے کو پکڑ لیا اس نے ایک مضبوط بندھن کو یعنی لے لیا اس نے بنیادی معنی جس کا یہ ہے کہ جس نے ایک مضبوط رسی کو پکڑ لیا وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ اللہ ہی کی طرف تمام امور کا انجام ہے من کفر او من کفر اور جس نے کفر کیا فلا يحزنك كفره تو اللہ تعالیٰ اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرماتا ہے کہ اس کا کفر آپ کو رنجیدہ نہ کرے من کفر فلا يحزنك كفره إِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا ہماری ہی طرف ان کا لوٹنا ہے ہم ان کو بتائیں گے باخبر کریں گے جو وہ کیا کرتے تھے یعنی دنیا میں جو کیا کرتے تھے ان اللہ علیم بذات الصدور اللہ دلوں کی باتوں کو خوب جانتا ہے نمتعهم قلیلا اور ان کو تھوڑا سا اس
اس دنیا میں مال و متا سے یعنی ہم ان کو مالا مال کریں گے، دنیا میں تھوڑے ہی دن ان کو یعنی عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزارنے کا موقع دیں گے، جس کو انگلش میں کہتے ہیں انجوائے کرنا، نمتہم قلیلا، یہ تھوڑی ہی دن کی بہار ہے، ثم نسرهم الى عذاب غلیظ، پھر ہم ان کو بے بس کر دیں گے، مجبور کر دیں گے ایک سخت عذاب کی طرف. ولئن سألتهم، اور اگر آپ ان سے پوچھے کہ من خلق السماوات والارض، کس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، تو لیقولن اللہ، تو ضرور ضرور کہیں گے اللہ. قل الحمدللہ، تو آپ کہہ دیجئے کہ الحمدللہ، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے. بل اکثرهم لا يعلمون، بلکہ ان کے اکثر نہیں جانتے. للہ ما فی السماوات والارض، اللہ ہی کے لیے ہے، یعنی اللہ ہی کی ملک ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے. ان اللہ الغنی الحمید، بے شک اللہ غنی بے نیاز ہے، کسی کا حاجت مند نہیں ہے، سب اس کے حاجت مند ہے، الحمید لائق تعریف ہے. محترم حاضرین، سب سے پہلی آیت سورہ لقمان کے تیسرے رکوع کی جو پڑھی گئی ہے، کہ اسی پہلے رکوع ہی کے مضمون کی تفصیل ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے قدرت اور اپنے وحدانیت کے دلائل کو اللہ نے بیان فرمایا. آسمان اور زمین کو اللہ نے بغیر ستون کے پیدا کیا، جن کو تم دیکھ رہے ہیں، اور مزید نعمتوں کو اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا. نعمتوں کی دو قسمیں ہیں، ایک نعمت کو کہتے ہیں کہ جو خارجی نعمت، ایک داخلی نعمت. خارجی سے مراد انسان کے بدن سے ہٹ کر جو جس کو نعمت یعنی نعمت آفاق کہا جاتا ہے، جس کو انگلش میں کہتے ہیں ہوریزن، آسمان و زمین کے اندر جو اللہ نے بے شمار نعمتیں رکھی ہیں، بے شمار اپنے قدرت کے دلائل رکھے ہیں. ایک یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے قدرت کے دلائل انسان کے اندر خود رکھے ہیں، جس کو نعمت یعنی فی الانفس کہا جاتا ہے. ایک نشانی یعنی اس نشانی کو یعنی آیات آفاق کہا جاتا ہے. ایک نشانی جو اللہ تعالیٰ نے خود انسان کے اندر رکھی ہے، اس کو آیات انفس کہا جاتا ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ نے سب سے پہلے آفاق کا ذکر فرمایا، کیونکہ انفس کو ہر ایک میں غور کرنے کی طاقت نہیں ہوتی. آفاق یعنی ہر ایک سمجھ سکتا ہے، آسمان کو ہر ایک دیکھ سکتا ہے، زمین کو ہر ایک دیکھ سکتا ہے. آفاق کے ذریعے سے یعنی استدلال کرنا انسان کے لیے آسان ہے، یعنی ان پڑھ بھی جان سکتا ہے کتنا وسیع آسمان کس نے بنایا، اتنی وسیع کس زمین کس نے بنائی، یہ چاند اور سورج، یہ ساری کی ساری دنیا کی بہاریں کس نے پیدا کی. اس لیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت و عظمت و وحدانیت پر دلیل بنی بیان کرتے ہوئے آیات اللہ تعالیٰ نے آفاق کو بیان فرمایا. علم ترو، کیا تم نے نہیں دیکھا، ان اللہ، یہ جمع کا صیغہ ہے، سبھی ساری انسانیت سے خطاب ہے. یہ نہیں کہا گیا کہ اے مسلمانوں تم نے نہیں دیکھا، یعنی اے لوگوں تم نے نہیں دیکھا، ہر ایک کو غور و فکر کی دعوت دی جا رہی ہے. اگر کوئی یعنی مطلب ایمان والا نہیں ہے، غور و فکر کرے تو اسے ایمان کی توفیق مل جائے. جو ایمان والا ہے، مزید اللہ سے محبت کی کیفیت کے اندر پیدا ہو جائے، اللہ کی معرفت مل جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کو کیسے جانا جا سکتا ہے. اللہ کی ذات تو نہیں تمام یعنی مطلب زمین و زمانیت سے پاک ہے، اللہ کی ذات کو اس کے نشانیوں سے جانا جا سکتا ہے. اللہ کی معرفت اس کے نشانیوں سے ہو سکتی ہے، یعنی اس کی کائنات کی ساری مخلوقات اللہ تعالیٰ کی عظمت پر دلیل ہے، اللہ تعالیٰ کی یعنی وحدانیت پر دلیل ہے، اور اللہ کی معرفت کا ذریعہ سب سے بڑا ذریعہ ہے. بلکہ عالم، آپ سنتے ہیں الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ کے لیے جو سارے عالمین کا رب ہے. عالم یعنی عالم کا معنی کیا ہے، ما یعلم بہ الشیء، جس سے کوئی چیز جانی جا رہے. سمجھنے کے لیے ایک مثال دوں، قاتم، عربی زبان میں خاتم، یہ صیغہ یعنی مطلب جس کے ذریعے یہ آلہ، اس میں آلہ کہا جاتا ہے. اس میں آلہ مطلب یہ ٹول، یعنی وہ اس میں جو کسی ٹول کو بتاتا ہے. یعنی قاتم کہتے ہیں کہ ایسا یعنی آلہ جس کے ذریعے سے قتم مہر لگائی جائے، خاتم جس کے ذریعے سے مہر لگائی جائے. عالم علم سے ہے، جس کے ذریعے سے جانا جائے. عالم کا نام عالم کیوں رکھا گیا، اس عالم سے اللہ کو جانا جا سکتا ہے، اللہ کی معرفت ہوتی ہے، اس لیے اس کا نام کیا رکھا گیا، عالم، ما یعلم بہ اللہ تعالیٰ، عالم سے اللہ کی معرفت ہوتی ہے، اس کا نام عالم رکھا گیا. مہر یعنی جس سے لگائی جاتی ہے، اس کا نام قاتم رکھا گیا. ایک عربی زبان کا خاص صیغہ ہے. تو اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا تعارف فرمایا کہ رب العالمین، ساری کائنات کیا ہے، اللہ کی معرفت کا ذریعہ ہے، اللہ کی معرفت کا سبب ہے. تو اللہ، علم ترو ان اللہ سقر، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے سقر، تسخیر، مسقر کیا، جیسے انگلش میں سبجوگیٹڈ، سبجیکٹڈ ٹو، جیسے انگلش میں یعنی ترجمہ کیا جاتا ہے. اللہ نے تسخیر کے دو قسمیں ہیں، ایک تسخیر کا مطلب ہے کہ مکمل طور پر یعنی مطلب ہے کہ یعنی کسی کو حوالے کر دینا، جیسا ہی چاہے استعمال کرے. ایک تسخیر کا مطلب ہے کہ مکمل طور پر تو حوالے تو نہیں کیا گیا کسی چیز کو، لیکن اس کے منافع کو عام کر دیا جائے، یعنی اس انداز سے کہ تمہارے ہاتھوں میں تو یعنی وہ مسکر نہیں ہے، لیکن یہ کہ اس کو تمہارے کام کے لیے لگا دیا جائے. تو اللہ تعالیٰ یعنی آسمان و زمین کی کائنات میں دو قسم کی تسخیروں، دو قسم کی یعنی قسموں کو یعنی بندوں کے لیے عام کیا. ایک یہ کہ مکمل اللہ نے پاور دے دیا، جیسے آگ، جیسے مٹی، دھاتیں، انسان جیسے چاہے اس کے ذریعے سے مختلف چیزیں بناتا ہے، استعمال میں لاتا ہے. یہ بھی ایک تسخیر کا ذریعہ ہے. لوہے کو یعنی مختلف انداز سے اس کو یعنی مطلب کہ مولڈ کرتا ہے آگ میں ڈال کر، جیسے بھی سونا، چاندی، لوہا وغیرہ، جتنی چیزیں ہیں یعنی مٹی وغیرہ
معدنیات ہوگا. یہ تذکیر کی یعنی ایک قسم ہے. تذکیر کی دوسری قسم یہ ہے کہ ہم کو تو یعنی اختیار نہیں دیا گیا لیکن وہ ہمارے لیے نہیں بنایا گیا. چاند ہمارے اختیار میں نہیں ہے, سورج ہمارے اختیار میں نہیں ہے, لیکن سورج کس کے لیے بنایا گیا, یعنی چاند کس کے لیے بنایا گیا؟ یہ چاند و سورج ہماری روشنی کے لیے بنائے گئے. یعنی یہ ساری کی ساری چیزیں جو کائنات میں, یعنی بہت سی ایسی چیزیں, آسمان, سورج, زمین, اس کے اندر پورا ہمیں یعنی مطلب ہے کہ مکمل طور پر جو چاہیں جیسے نہیں کر سکتے, لیکن یہ بنائے گئے ہمارے کام کے لیے, ہمارے کام کے لیے لگے ہیں. ہاں اللہ تعالیٰ چاہے تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کتنا بڑا مقام ہے, چاند پر بھی تصرف عطا فرما دے. اللہ تعالیٰ چاہے تو سورج بھی تصرف عطا فرما دے. کہ بندوں کو تو اختیار نہیں ہے, اللہ کے نبی کو اتنا اختیار دیا گیا کہ چاند کی طرف اشارہ کر دے تو اس کے ٹکڑے ہو جائے, سورج کی طرف اشارہ کر دے تو ڈوبا ہو سورج لوٹ آئے. تو چنانچہ یہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی یعنی مطلب کہ تصرف ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس نے, اللہ نے تمہارے لیے آسمان و زمین کو مسخر کیا, یہ سارے تمہارے کام کے لیے لگا دی گئے, یہ سارے تمہارے لیے پیدا کیے. لیکن یہ یاد رکھو کہ تم غور کرو تم کس کے لیے پیدا کیے گئے. تم یہ آسمان کے لیے نہیں, تم آسمانوں کے لیے نہیں پیدا کیے گئے, تم چاند و سورج کے لیے نہیں پیدا کیے گئے, تم زمین و تم یعنی اس لیے چاند و سورج کی تحقیق میں تم اپنے آپ کو یعنی مطلب ہے کہ اپنی زندگی کو تباہ مت کرو. یعنی جو تمہارے لیے بنائے گئے, جو تمہارے خادم ہیں, ان کے پیچھے مت پڑو, بلکہ تم یہ دیکھو کہ تم کس کے لیے بنائے گئے. اگر تم اس پر غور و فکر کرو کہ تم کس کے لیے بنائے گئے, تمہاری زندگی کا مقصد حیات حاصل ہو جائے. تو جناب اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے پیدا نہیں کیا جن اس کو مگر یہ کہ میری عبادت کرے. تو انسان ساری چیزوں کی طرف تو پیچھے پڑا ہوا کہ یہ کیوں وہ کیوں, لیکن ایک کیوں جس کے اندر ہے, جو اس کے اندر ہے کہ آخر یعنی وہ تو اے انسان کبھی غور کر تو کیوں پیدا کیا گیا. کہ ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات وما فی الارض واسبغ علیکم نعمہ. اسبغ اسبغ معنی مکمل کرنا, کامل کرنا. جیسے احادیث میں اسباغ الوضو, یعنی ناگوار موقعوں پر جیسے سردی کے موقع پر غسل کرنا اور وضو کرنا انسان کے لیے ایک ناگوار دکھتا ہے, نفس پر مشقت پڑتی ہے, مکمل وضو کرنا, اس میں آداب کا لحاظ کرنا, اس کی بڑی فضیلت آئی ہے. تو اسبغ اسبغ کامل کرنا, مکمل کرنا. وہ اسبغ علیکم نعمہ, تو اس نے اپنی نعمتوں کو مکمل کیا. ظاہرتاً خواہ نعمت ظاہری ہو باطنتاً, اور یا نعمتیں باطن ہو, دونوں نعمتوں کو اللہ نے مکمل کامل کیا. ظاہری نعمتیں باطنی نعمتیں بے شمار نعمتیں, یعنی جس کا ہم احاطہ نہیں کر سکتے. کیوں کہ اللہ تعالیٰ خود نعمتوں کے بارے میں بتایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اگر تم اللہ کی نعمت کو شمار کرنا چاہو تو لا تُحْصُوهَا, تو تم ان کو شمار نہیں کر سکتے. اب یہاں اس مفسرین کرام نے ہر ایک اپنی طاقت کے اعتبار سے انہوں نے کئی نعمتوں کو بیان فرمایا. ظاہری نعمتیں یہ ہیں, باطنی نعمتیں یہ ہیں. اللہ نے صاف فرمایا کہ اللہ نے تم پر ظاہری اور باطنی نعمتوں کو مکمل کیا. ظاہری نعمتیں کیا ہے کہ نہیں, ظاہری نعمتیں جیسے انسان کا یہ یعنی آنکھ, یعنی انسان کی کان, ناک, اعضاء جسم ہے, یہ ظاہر ہے جس کو خلق کہتے ہیں. باطنی نعمتیں ہیں خلق, اندر کے جو اخلاق باطنی نعمتیں ہیں. ایک معنی یہ کہ اعضاء ظاہری نعمتیں ہیں, اندر اللہ تعالیٰ نے دل پیدا کیا, یعنی قلب پیدا کیا, دماغ پیدا کیا, یہ ساری کی ساری یعنی حواس پیدا کیے. ظاہری حواس کے ساتھ باطنی حس جس کو کہتے ہیں. بعض چیزیں ظاہری حواس سے جانی جا سکتے ہیں, بعض چیزیں ظاہری حواس سے نہیں جانی جا سکتی, عقلی حس سے جانی جا سکتی. یہ باطنی نعمتیں ہیں, یعنی ظاہری نعمتیں یہ ہیں, باطنی نعمتیں ہیں. ظاہری نعمتیں کیا ہے؟ اسلام, اللہ نے اسلام عطا کیا, ایمان عطا کیا. باطنی نعمتیں کیا ہے؟ باوجود یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کئی باتوں کو حکم دیا, لیکن ہم یعنی نفس کی کاہلی اور سستی سے ہم یعنی ان باتوں کو مکمل طور پر یعنی اس کی اطاعت نہیں کرتے ہیں. تو اللہ نے ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال دیا, یہ باطنی نعمتیں ہیں. ہمارے گناہوں کو معاف کیا, یعنی اللہ نے ہماری چاہے تو اللہ توبہ قبول نہ کرے, ہماری توبہ کو قبول فرماتا ہے, یہ باطنی نعمتیں ہیں. ظاہری نعمتیں اس لیے ظاہری نعمتیں یعنی حسن خلق ہے. خلق مطلب یہ کہ یعنی ظاہر کو خوبصورت بنانا ہے. باطنی نعمتیں حسن خلق ہے, باطن کو یعنی اخلاق کو خوبصورت بنانا ہے. اس لیے ایک موقع پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی ظاہری باطنی نعمت کی طرف اشارہ کرتے ایک دعا میں فرمایا اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی, اے اللہ جیسا کہ تو نے میرے خلق کو حسین کیا, میرے ظاہر کو حسین کیا, میرے خلق کو باطن کو حسین کر. یوں تو اللہ کے حبیب سے بڑھ کر یعنی کسی اللہ کے حبیب سے بڑھ کر کس کا ظاہر یعنی باطن حسین ہو سکتا ہے, لیکن ہماری تعلیم کے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی. اس لیے عام طور پر آئینے کے وقت کبھی عجب پیدا ہو جاتا ہے کہ دیکھنے میں کتنا خوبصورت ہوں, اس لیے یہ عادت بنا لے کہ اس وقت یہ دعا پڑھے کہ تاکہ عجب پیدا نہ ہو کہ اللہم کما حسنت خلقی, اللہ جیسے تو نے میرے ظاہر کو میرے قلب کو بہترین کیا, اسی طرح میرے باطن کو بہترین کیا. ایک بات یہ کہ یہ نہیں کہ جو خوبصورت ہو تو وہی پڑھے, بلکہ خوبصورت ہو کہ جس صورت میں بھی ہے. کیوں؟ یہ کہ انسان کا رنگ کون سا بھی ہو, یہ جو ظاہری طور پر حیوانات کے مقابلے میں, نباتات کے مقابلے, چاہے تو کسی نباتات
میں سے کوئی ایک بوٹی بنا دیتا, کسی حیوان میں اللہ تبدیل کر دیتا, لیکن اللہ تعالیٰ یعنی جس جو رنگ بھی دیا ہے یہ بہترین اللہ تعالیٰ احسن تقویم ہے انسان کا, کون سے بھی رنگ میں ہو. اس لیے سمجھنا چاہیے کہ تمام مخلوقات کے مقابلے میں مجھ سے بڑھ کر کوئی حسین نہیں ہے. اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے جو مجھے حسن عطا فرمایا جو اور مخلوقات کو عطا نہیں فرمایا, درندوں کو عطا نہیں فرمایا, پرندوں کو عطا نہیں فرمایا, جس طرح تو نے میرے ظاہر کو حسین کیا میرے باطن کو بھی حسین فرما دے. تو ایک بات, ہر چیز کا ایک ظاہر ہوتا ہے باطن ہوتا ہے. آنکھ ہے ظاہر ہے, اس کا باطن کیا ہے؟ آنکھ تو ہے, کئی آنکھیں آنکھ رکھ کر بھی دکھائی نہیں دیتا تو مطلب باطن کی نعمت سے محروم ہے. کئی یعنی کان ہیں, ظاہر تو ہے لیکن پھر بھی سنائی نہیں دیتا تو پتہ چلا کہ ایک ظاہر کیا ہے آنکھ ہے, اس کے اندر کی روشنی کیا ہے باطن ہے. کان کیا ہے یعنی یہ ظاہری نعمت ہے, اس کے اندر کی جو سننے کی طاقت ہے یعنی مطلب ہے کہ کس بات کی طاقت ہے کہ باطنی نعمت ہے. مثال کے طور پر یعنی ایک بیماری ایسی بھی ہوتی ہے بہت کم, یہ تو آنکھ یعنی کان وغیرہ کی بیماری زیادہ ہوتی ہے, زبان کا ذائقہ ختم ہو جاتا ہے. ایک یعنی بہت ریئر بیماریوں میں سے ہے کہ انسان کھاتا ہے تو اس کا یعنی انسان بہت پریشان ہو جاتا ہے, بڑی بڑی یعنی اسے علاج کئی اطباء کے یعنی چکر لگانا پڑتا ہے, آسانی سے اس کا علاج نہیں ہوتا. علاج تو ہوتا ہے لیکن آسانی سے نہیں ہوتا, زبان کا ذائقہ بالکل ختم ہو جاتا ہے. یعنی عارضی بیماری کی وجہ سے نہیں, جیسے بخار آ گیا تو ذائقہ ختم ہو جائے, سفر آ جائے تو, بلکہ مستقل طور پر ایک مستقل بیماری, صحت مند ہے, کوئی بخار وغیرہ کی علامت نہیں ہے, سب چیز اچھی ہے لیکن زبان کا ذائقہ ختم, کوئی چیز یعنی مطلب اسے میٹھی نہیں لگتی, کوئی چیز اچھی نہیں لگتی ہے. تو اس طرح یعنی یہ زبان بظاہر دیکھنے میں ظاہری نعمت ہے, باطنی نعمت اس کے اندر جو چکنی کی قوت ہے باطنی نعمت. تو پتہ چلا کہ ہر ظاہر کا ایک باطن ہے, ہر ظاہر کا ایک باطن ہے. تو اسی طرح شریعت ظاہر ہے, طریقت باطن ہے. جو عموماً تصوف کا انکار کرتے ہیں, تصوف کوئی یعنی ایک نیا یعنی ایسی ایجاد نہیں جو اسلام کے خلاف ہے, بلکہ اسلام ہی کے اعمال پر پورے حسن کے ساتھ پورے اخلاص کے ساتھ عمل کرانے کے لیے بزرگان دین نے جو قرآن و حدیث کی روشنی میں جو اصول بتائے ہیں اس کو طریقت کہا جاتا ہے, اسے تصوف کہا جاتا ہے. تصوف کیا ہے؟ اسلام کا باطن ہے. شریعت اس کا ظاہر ہے, طریقت اس کا باطن ہے. کیونکہ ابھی آپ سن چکے ہیں کہ اللہ نے ظاہری نعمتیں بھی عطا فرمائیں, باطنی نعمتیں بھی عطا فرمائیں. کہ اب رہا کہ مثال کے طور پر نماز پڑھنا, آپ اللہ اکبر پورے شرائط پورے کر رہے ہیں, آپ کا جامع یعنی آپ کا لباس پاک, آپ کا مقام پاک, آپ وضو سے ہے, یعنی آپ اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہیں, قیام میں ہیں, رکوع میں ہیں, سجدے میں ہیں, تو ظاہری طور پر تو آپ یعنی مکمل یعنی اسلام کے جو احکام اس کے اعتبار سے فالو کر رہے ہیں, اس کی اتباع کر رہے ہیں. باطن کیا ہے؟ یعنی آپ رکوع میں جھک رہے ہیں, دل کہاں جھک رہا ہے؟ دل یعنی باورچی خانے میں جھک رہا ہے, دل یعنی ہوٹل میں جھک رہا ہے, دل یعنی آفس میں جھک رہا ہے, دل کالج میں جھک رہا ہے, دل کہاں جھک رہا ہے؟ سجدے میں جا رہے ہیں, دل جھک رہا ہے ہر ایک جو جس کو جس سے محبت ہے دکان میں جھک رہا ہے, دل یعنی مطلب میدان میں جھک رہا ہے. تو پتہ چلا کہ ظاہر کو جھکانا شریعت ہے, باطن کو جھکانا طریقت ہے. علماء ظاہر کو جھکاتے ہیں, عالم کا کام کیا ہے؟ عالم کا یہ کام یہ ہے کہ جانی نماز پر کھڑے کر لا کر قیام میں کھڑے کر دینا, اللہ کے بارے میں جھکا دینا. جھکا دینے کا مطلب یہ کہ اسے طریقہ بتانا کہ نماز کیسے صحیح ہوتی ہے. نماز صحیح ہونے کے لیے یعنی آپ طہارت سے ہونی چاہیے, نماز صحیح ہونے کے لیے حدث اصغر سے پاک ہونی چاہیے, نماز صحیح ہونے کے لیے حدث اکبر سے پاک ہونا چاہیے, اگر غسل کی ضرورت ہے تو غسل بھی کرنا چاہیے. نماز صحیح ہونے کے لیے یہی کافی نہیں, وضو بھی چاہیے. وضو کے بعد یعنی یہ شرائط ہے, اللہ اکبر بغیر کہے کہ نماز شروع نہیں ہوتی, رخ بھی کرنا چاہیے یعنی مطلب کہ خانہ کعبہ کی طرف. یہ سارے کے سارے شرائط ہے. عالم کا کام ہے جا کر جانی نماز پہ لا کے کھڑے کر دینا, رکوع کیسا کرنا بتا دے یعنی مطلب کہ سجدہ کیسا کرنا بتا دے. ظاہر کو جھکانا یہ عالم کا کام ہے, باطن کو جھکانا یہ اللہ والے کا کام ہے, یہ یعنی اہل اللہ کا کام ہے, صوفیہ کا کام ہے. شریعت یعنی مطلب یہ کہ یعنی ظاہر پر عمل کرواتی ہے, طریقت بات گرچہ کہ شریعت پہ بھی یہ ہے لیکن آگے چل کر لوگوں کی ہمت پست ہو گئی, تو چنانچہ شریعت میں طریق خود داخل ہے. تو آخر میں یعنی مطلب ہر ایک اپنی ہمت کے اعتبار سے جو یعنی مطلب ضروری ظاہر کے یعنی علم کے ساتھ ساتھ باطن کے طریقوں کی تحقیق کرتے چلے گئے, اس پر عمل کرتے چلے گئے, عمل کرواتے چلے گئے, ان کا نام صوفیہ پڑ گیا. تو صرف ظاہری کی طرف یعنی مطلب یہ کہ اسی کی تحقیق میں لگ گئے, ان کا نام یعنی مطلب کہ علماء پڑ گیا. ورنہ یعنی آپ یعنی سلف صالحین کو دیکھیے, ابتدائی دور کو دیکھیے, پہلی دوسری تیسری صدی, کہ عالم بھی وہی ہوا کرتے تھے, صوفی بھی وہی ہوا کرتے تھے. حضرت امام آدم علیہ الرحمہ وقت بہت بڑے عالم ہی نہیں بڑے بلکہ امام بھی ہے, فقیہ بھی ہے, کہ ویسا امام اس کے بعد کوئی نہیں آیا. تو چنانچہ وقت واحد وہ امام بھی ہے, صوفی بھی ہے. کہ دن میں اگر مدرسے میں ان کا گزر رہا ہے تو راتوں میں وہاں یعنی کہاں اللہ کی بارگاہ میں عشاء سے لے کر فجر تک شب بیداری میں مصروف ہے. تو ایک وقت واحد میں امام آدم ابو حنیفہ علیہ الرحمہ ہو کہ امام شافی ہو, امام مالک ہو کہ امام احمد بن حنبل,
وقت واحد میں وہ ائمہ بھی ہے, فقہ بھی ہے, وہ صوفیہ بھی ہے. کیوں؟ صوفی کا مطلب یہ ہے کہ صوفی کے لیے کوئی خاص لباس پہن لے تو صوفی ہو جاتا ہے, بلکہ صوفی وہ ہے کہ جس کا ظاہر و باطن یعنی شریعت کے مطابق ہو تو یقیناً وہ صوفی ہے, یقیناً وہ صوفی ہے. صوفی کے لیے کوئی لباس ہی اختیار کرے تو صوفی نہیں بنتا. تو اس لیے بتایا گیا کہ اس لیے باطن کا انکار نہیں کیا جا سکتا, بلکہ باطن تو حسن ہے. حدیث جبرائیل بہت مشہور ہے, تمام کتب حدیث میں آپ کو حدیث جبرائیل ملے گی. حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں آ کر اللہ کے حبیب سے سوالات کرتے ہیں. کیا سوال کرتے ہیں؟ ایمان کیا ہے, اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے. اب دو ہی پر بات ختم ہو جانا چاہیے, لیکن اور ایک انہوں نے سوال کیا. بخاری مسلم وغیرہ مشکات کی ابتدا کتاب الایمان کسی حدیث سے ہوتی ہے. تیسرا سوال کیا, احسان کیا ہے. تیسرا سوال کیا انہوں نے, احسان کیا ہے. ایمان عام طور پر ایمان یعنی مطلب ہے کہ اعتقاد سے جو تعلق جو باتیں ہیں, اللہ پر ایمان لانا, رسول پر ایمان لانا, جن جن باتوں پر ایمان لانا جس کو آپ ایمان مفصل میں پڑھتے ہیں اس کو ایمان کہا جاتا ہے. اس کے مطابق عمل کرنا, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج وغیرہ, اعمال ظاہر کو اسلام کہا جاتا ہے. بس اوقات اسلام کا اطلاق ایمان پر بھی ہوتا ہے, ایمان کا اطلاق اسلام پر ہوتا ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہر مومن مسلم ہے, ہر مسلم مومن ہے. اب رہا یہ کہ اس کے بعد اور ایک چیز, اور ایک سوال انہوں نے کہ احسان کیا ہے, احسان کیا ہے ایمان اسلام کے بعد. تو فرمایا کہ احسان یہ ہے, ان تعبد اللہ کانک ترہ, کہ تم اللہ کی بات اس طرح کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو. فإن لم تکن تراہ, اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو, یعنی یہ کیفیت تمہارے اندر نہیں ہے, یہ کبھی حضوری تمہیں نصیب نہیں ہوئی ہے, تو چنانچہ یہ خیال کرو کہ فإنہ یراک, وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اتنا تو ہو سکتا ہے کہ تصور کر سکتے ہیں. اور اب تصوف میں عام طور پر جو اس کے شاخیں ہیں دو باتیں ہیں, ایک مشاہدہ, ایک مراقبہ. تصوف یعنی انہی کی تفاصل کا نام, مشاہدہ اور مراقبہ, یعنی اللہ تعالیٰ کی تجلیات, اللہ کا قرب, یعنی مشاہدے کی سارے کے سارے یعنی تفاصل ہے. تو اب یعنی پہلی کیفیت کو بتایا گیا کہ اللہ کے حبیب نے احسان کی جو تعریف فرمائی, کہ پہلی کیفیت کو کیا فرمایا کہ تم ایسی بات کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے, مشاہدہ ہے, اللہ کو دیکھ رہے ہیں, مشاہدہ ہے. یہ یعنی یہ تصور کرو کہ تم اگر دیکھنے کی یعنی کیفیت تمہارے اندر پیدا نہیں ہے, اور تم یعنی ایسی یعنی ایسی قوی حضوری تمہیں نہیں ہے, تصور تم قائم نہیں کر سکتے, یہ خیال کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, اسے مراقبہ کہا جاتا ہے. پہلی کیفیت کو مشاہدہ کہا گیا, دوسری کیفیت کو مراقبہ کہا گیا. تو پتہ چلا کہ تصوف الگ سے کوئی نئی چیز کا نام نہیں ہے, شریعت ہی پر مکمل عمل کروانے کے لیے جو طریقے بتائے گئے وہ طریقت ہے, وہ یعنی وہ حقیقت ہے, وہ معرفت ہے. اب اس کے بعد اب سنیے کہ حضرت سرور کائنات فخر موجودہ علیہ الصلوۃ والتسلیم کیا فرما رہے ہیں, کہ جب وہ واپس جاتے ہیں حضرت جبرائیل صحابہ سے, تو ہمیں معلوم ہے آنے والے کون ہیں, یہ بتا دیا کہ حضرت جبرائیل ہے, اور فرمایا اتاکم, یہ تمہارے پاس آئے ہیں, یعلمکم دینکم, تاکہ تمہیں تمہارا دین سکھائے. تو دین صرف ایمان اسلام ہی کا نام نہیں, دین کے اندر احسان بھی شامل ہے. تینوں باتوں کو اللہ کے حبیب نے دین قرار دیا, ایمان, اسلام, احسان. تو یعنی مطلب یہ کہ ایمان اسلام کیا ہے, ظاہر ہے, اور احسان کیا ہے, باطن ہے. کیونکہ یہ تصور کرنا کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں یا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے باطن ہوں گا, تو یقینا اللہ تعالیٰ نے تمہیں یہ یعنی طاقت عطا فرمائی کہ تم اس طرح تصور کر سکتے ہیں, اس طرح اس کے ذریعے سے تم اپنی عبادت میں حسن پیدا کر سکتے ہیں. اس لیے اس کا نام احسان ہے, کسی چیز کو یعنی مطلب یعنی بہتر سے بہتر طریقے. تو تصوف کیا ہے, تصوف یہ دین کا حسن ہے, یہ دین کا جمال ہے. دنیا میں تو آپ جمال چاہتے ہیں, کیا جمال چاہتے ہیں, کہ سیدھا سادہ کھادی کا کپڑا بھی پہن سکتے تھے, لیکن ایک لباس میں حسن, اس لیے اچھے سے اچھا لباس. اتنا ہی نہیں, اس کے اوپر کوٹ, اس کے اوپر شیروانی, یہ کیا ہے, ظاہری حسن چاہتے ہیں. کھانے کے اندر بھی حسن چاہتے ہیں, کھانے کے اندر کمال پرفیکٹنس چاہتے ہیں. سیدھا سادہ بھی کھا کے گزار لے سکتے تھے, اتنی دوڑ دھوپ کی ضرورت نہیں تھی, معمولی غذا پر بھی اکتفا کر لی جاتی ہے. تو اتنی جو آپ یعنی معیشت کے لیے جو آپ اتنی محنت کر رہے ہیں, کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح سوال یہ ہو کہ لباس اور زندگی کا جو آپ کا طریقہ ہے, اسے کم سے کم میں بھی نہیں پورا کیا جا سکتا, لیکن آپ کیا چاہتے ہیں, میری زندگی پرفیکٹ ہو, میری سواری پرفیکٹ ہو, میری یعنی مطلب لباس پرفیکٹ ہو, میرا کھانا پرفیکٹ ہو, یعنی تمام کی تمام میرے بچوں کی تعلیم پرفیکٹ ہو. جیسے دنیا میں تم ہر چیز پرفیکٹ چاہتے ہو, جو دنیا ختم ہونے والی ہے, اس سے بڑھ کر تم یعنی تمہاری کوشش یہ ہونی چاہیے میری نماز پرفیکٹ ہو, میرا روزہ پرفیکٹ ہو, میرا حج پرفیکٹ ہو, میری تسبیح پرفیکٹ ہو, میری یعنی تحلیل پرفیکٹ ہو. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ نے تمہیں دو نعمتیں عطا کی, دونوں سے استفادہ کرو, ظاہر بھی یہ نعمتیں عطا فرمائیں, باطن کی نعمتیں فرمائیں. تو چنانچہ یعنی یہ نماز عبادتوں کو پرفیکٹ کرنے والی چیز احسان ہے, اسی احسان کو آگے چل کر بزرگوں نے کیا نام دیا, تصوف. صوفیہ نے جس علم کو اختیار کیا اس کا نام تصوف, الگ سے کوئی چیز نہیں ہے احسان کا, یعنی گویا یہ دوسرا ٹائٹل ہے, دوسرا معنی ہے. تو اسی طرح اللہ نے دو نعمتیں ہمیں عطا فرمائی, ظاہر کی نعمتیں عطا فرمائی, باطن کی. بتایا گیا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہر کی اتباع کرنا, فالو کرنا, جسم مبارک, جیسے نماز کیسے پڑھتے تھے, طواف کیسے کیا کرتے تھے, روزہ کیسے کیا کرتے تھے, تسبیح کیسے پڑھتے تھے,
تحلیل کیسے پڑھتے تھے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہر کی اتباع کرنے کا نام شریعت ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باطن کی اتباع کا نام طریقت ہے. حضور کی باطن کا اتباع کا نام, آپ کے قلب مبارک کی اتباع کا نام طریقت ہے. بزرگان نے بتایا کہ اللہ کے حبیب نے قلب کو روشن کرنے کے لیے, اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم روح کو اس کی صفائی کے لیے جو طریقے آپ نے ارشاد فرمائے, یعنی وہ طریقوں کی تحقیق کس کا کام ہے؟ صوفیہ کرام ہے, اولیاء کام ہے. تو انہوں نے کھول کر, جیسے امام غزالی رحمہ نے اپنی کتاب یا علوم میں, اور بھی بزرگان دین کیمیا سعادت میں, اور بھی بزرگان دین نے بہت سی اپنی کتابیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یعنی یہاں دکن کے ایک بزرگ یعنی ابوالحسن عبداللہ شاہ ثاقب علیہ رحمٰ نے جا بجا باطن کی صفائی کے ساتھ ساتھ, ظاہر کی صفائی کے ساتھ ساتھ باطن کی صفائی کے بے شمار طریقے دکن میں کئی بزرگان دین گزرے ہیں ان کی کتابیں دیکھی, پتہ چلتا ہے کہ پتہ چلا کہ تصوف اور باطن گویا اس آیت کریمہ پر مکمل عمل کرانے ہی کے لیے یعنی یہ علم وجود میں آیا. تصوف جس کو جو احسان کا یعنی دوسرا نام ہے, تو اللہ تعالیٰ کا شکر کیجئے کہ اللہ نے تمہارے اس نے ظاہری نعمت عطا فرمائی باطنی. جس طرح ظاہری گناہوں کو چھوڑنے کا حکم ہے, غیبت چوری وغیرہ وغیرہ, باطنی گناہوں کو بھی چھوڑنے کا حکم ہے. جس طرح طریقت میں یعنی عبادت کو حسین کرنے کے لیے جو اصول بتائے گئے, اس طرح باطنی جو انسان یعنی عام طور پر خیال نہیں کرتا, باطنی گناہوں کی نشاندہی کی گئی, یہ باطنی نشان ریاکاری, جیسے مثال کے طور پر یعنی مطلب کہ ہرس خواہش نفس وغیرہ. تو چونکہ اللہ تعالیٰ جس طرح اس آیت کریم کیا فرمایا, اللہ نے تم پر ظاہری باطنی نعمتوں کو مکمل فرمایا, آٹھویں پارے میں ارشاد فرمایا وزارو ظاہر اسمی و باطنہ, ظاہری گناہوں کو چھوڑو باطنی گناہوں کو چھوڑو. باطنی گناہ کہ کیسے پتہ چلے گا کہ ریاکاری کے جو یعنی ایک نہیں کئی طریقے ہیں, ریاکاری کے کئی طریقے ہیں, عجب کے کئی طریقے ہیں, خود پسندی کے کئی طریقے ہیں, تکبر کے کئی یعنی مطلب ایک انسان یعنی اسلوب اسابلی کو اختیار کرتا ہے, اور ساری کی ساری باتیں کیسے پتہ چلے گی کہ بزرگان دین کی تعلیم سے پتہ چلے گی, اولیاء اللہ کی تعلیم سے پتہ چلے گی. قرآن کریم کی گویا اس آیت کریمہ پر بھی یعنی مطلب کہ تصوف عمل کراتا ہے کہ ظاہری گناہوں کو چھوڑو اور باطنی گناہ کو جوڑو. تو جیسے اخلاص یعنی مطلب ہے کہ باطن کا بہترین عمل ہے, اسی طرح ریاکاری باطن کا یہی برا عمل ہے, باطن کا برا گناہ ہے. تو اب اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ امین الناس من یجادل, اتنی سب نعمتوں کے باوجود بھی, یہ آسمان و زمین ہے, چاند و سورج, ہوا, حیات, اتنی سب نعمتوں کے باوجود بھی انسان اللہ ہی کے بارے میں بحث کر رہا ہے, اللہ کا انکار کر رہا ہے, اللہ کے ساتھ شریک قرار دے رہا ہے, اللہ کی ذات و صفات اللہ کے افعال میں شریک قرار دے رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے امین الناسی لوگوں میں سے بعض وہ ہے, یہ من عربی زبان میں یعنی بعض جگہ بعض مقامات پر بعض کے معنی کے لیے آیا تھا, اس کو تبیزیہ کہتے ہیں. سارے کے سارے انسان تو نہیں ہیں, کئی ایسے مسلمان بھی, کئی مومن بھی ہیں, تو اللہ کے انکار کرنے والے, دوسری طرف اللہ کے انکار کرنے والے بھی ہیں. امین الناسی من یجادل فی اللہ, جو اللہ کی ذات کے بارے میں بحث کرتے ہیں, بعض وقت حق کی تلاش کے لیے بحث جائز ہے, لیکن بغیر علم کے, بغیر کتاب کے, بغیر روشنی کے بحث انسان کو تباہی کی طرف لے جاتی ہے. اس لیے لیکن بحث کیسے کرتے ہیں, کچھ علم نہیں ہے, کچھ علم نہیں, نہ کوئی ہدایت انہیں نصیب ہے, نہ کوئی رکنی ان کے پاس, انہیں نہ کسی کتاب کو فالو کرتے ہیں, ایمان لاتے ہیں, تو ان کی بحث کیا ہوگی, ان کی بحث بیکار ہوگی. جسے علم نہیں ہوگا جو چاہے یعنی مطلب ہے کہ یعنی غیر غلط گفتگو کرے گا, اس لیے انہیں یہ اس قسم کی اللہ کے ذات کے رہے بحث کرنے کا اختیار ہی نہیں. اس آیت کریمہ کا شاہی نزول یہ بتایا گیا کہ وہ لوگوں میں سے بعض وہ ہے کہ جو اللہ کے بارے میں بغیر علم, بغیر ہدایت, بغیر کتاب کے بحث کرتے ہیں. ایک یہودی نے آ کر اللہ کے حبیب سے یعنی کہا کہ اللہ کس چیز کا بنا ہوا ہے, نعوذ باللہ, جیسے انسان مٹی کا بنا ہوا ہے, یعنی جن یعنی آگ سے بنے ہوئے ہیں, نعوذ باللہ, سوال کر رہا ہے. تو اسی وقت ایک بجلی آئی, اس کا کام تمام کر دی, یعنی جو سارے کائنات کا خالق و مالک, اس نے خود بتا دیا کہ اللہ کی ذات ہر قسم کے یعنی مطلب ہے کہ مثلیت سے پاک ہے, ہر کوئی یعنی اس کے مشابہ نہیں. تو اب اس اور یعنی نظر بن حارث وغیرہ جو سخت قسم کے یعنی مشکین تھے, وہ آ کر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی ایسے آ کر اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات کے بارے میں بحث کرنے لگے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان کو کوئی علم ہی نہیں ہے, نہ کوئی ہدایت نصیب ہے, نہ ان کے پاس کسی کتاب کو فالو کرتے ہیں, اتباع کرتے ہیں, تو کیسے یعنی مطلب یہ بحث کا حق ہے. کہ اب یہاں تینوں باتیں جو ترتیب سے بیان کی گئی, وہ ترتیب دیکھیے, علم بغیر کتاب کے بھی ہو سکتا ہے, یعنی مطلب کہ اسے عقل بھی نہیں ہے, اتنی یعنی آسمان و زمین وغیرہ کو دیکھ کر سمجھ سکتا تھا کہ اس کائنات کا خالق و مالک ہے. دوسرا ہدایت, بعض وقت عقل بھی انسان کو کیا کرتی ہے, دھوکہ دیتی ہے, اس لیے عقل کے ساتھ ساتھ کیا ہونا چاہیے, شریعت کی ہدایت ہونا چاہیے. ہدایت سے مراد کیا ہے, نبی جس ہدایت کو لے کر آئے, ہدایت ہدن کہہ کر اکثر ہادی مراد دیا جاتا ہے, نہ تو کسی یعنی ہادی کو فالو کرتا ہے تو نہ ہدایت ہے. اور کتاب یہ عام طور پر علم کے ذرائع ہے, علم یعنی انسان کو یعنی اندر بصیرت چاہیے,
عقل چاہیے. علم یعنی اس وقت مکمل نہیں ہو سکتا کسی نبی کو کی جب تک اسے ہدایت حاصل نہ ہو. علم اس وقت مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ کی نازل کردہ یعنی کتابوں پر ایمان نہ لائے. تینوں باتوں کو بیان کیا گیا کہ جو ان کو نہیں مانتا تو یقیناً وہ علم والا نہیں, وہ ہدایت والا نہیں. اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ وحیدہ قلل ہوں تبھی. اب ایسے شخص سے جب کہا جائے گا, ایسے لوگوں سے کہا جائے گا کہ اتبیو, اب ان کے پاس کوئی چیز ہی نہیں ہے, نہ تو کوئی ہدایت, نہ کسی ہادی کو مانتے ہیں, نہ کسی کتاب کو مانتے ہیں, نہ ان کے اندر عقل ہے. یقیناً جب ان سے کہا جائے گا کہ اسلام کو فالو کرو, اللہ اس کے رسول جن چیزوں کو بیان کیا اس پر ایمان لے آؤ, اللہ نے جن چیزوں کو نادل کیا ہے قرآن کی صورت میں, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی جو وحی فرمائی جو حدیث کی صورت میں, تو وہ کہتے ہیں ہم ان کو فالو, ہم ان کی اتباع نہیں کریں گے, بلکہ جو ہمارے آبا اجداد. کیوں؟ عام طور پہ جاہلوں کا طریقہ ہے کہ اکثر یعنی احکام کو نہیں مانتے شرعی, بلکہ اپنے جاہلوں کے طریقے کو یہی سند سمجھتے ہیں. جب ان سے کہا جاتا ہے اتبعوا ما انزل اللہ, تو اتباع کرو اس کی جو اللہ نے نازل فرمایا. اس میں کتاب اللہ بھی ہے, اس میں سنت بھی ہے, کیونکہ نبی کا کہنا بھی اللہ ہی کا کہنا ہے. لیکن اس کو یعنی ایک وہی مطلوع, وہی جس کی تلاوت کی جاتی ہے قرآن, ایک وہی غیر مطلوع. ایک کو کتاب اللہ کہا جاتا ہے, ایک کو سنت رسول اللہ کہا جاتا ہے. تو وہ کیا کہتے ہیں, خالو بل نتبی, ہم ان اتباع کریں گے نہیں کریں گے مگر کس کی, بل نتبی بلکہ ہم اتباع کریں گے اسی کی, ما وجدنا علیہ آبانا, جس پر ہم نے اپنے آبا اجداد کو پایا. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اگر ان کے آبا اجداد اگر گمراہ ہے, آبا اجداد اگر راستے سے ہٹے ہوئے, تو بھی ان کی فالو کریں گے, تو بھی ان کی اتباع کریں گے. اول کان شیطان ہو, یعنی اگر شیطان ان کو کیا, اگرچہ کہ شیطان ان کو یعنی جہنم کی آگ کی طرح دعوت دے, اول کان شیطان یدعو الی عذاب السعیر, تو بھی ان کی اتباع کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس بھی ہدایت نہیں تھی. اور جن کے پاس ہدایت نہیں ہوگی, اگر آبا و اجداد یعنی غیر ہدایت یافتہ ہے, یقین ان کی اتباع کرنے والا بھی کیا ہوگا, وہ بھی گمراہ ہوگا. تو اب یہاں بات تو صاف ہے, مشرکین کیا کہا کرتے تھے, جس طرح ہمارے آبا و اجداد یعنی بتوں کی پرستش کیا کرتے تھے, اس لیے ہم کسی کتاب اور کسی نبی کو نہیں مانتے, انہیں کی پرستش کریں گے. یہی تو کہا کرتے تھے, وہ جن کی پرستش کیا کرتے تھے اور جن کو پوجا کرتے تھے انہیں کو ہم پوجیں گے. لیکن اس سے مسئلہ نہیں نکلتا کہ تقلید جو ائمہ کی جاتی ہے وہ حرام ہے. لیکن انسان کی عادت ہوتی ہے کہ اگر کسی کوئی نظریے پر غیر غلط طریقے سے قائم ہو جاتا ہے, ہر آیت و حدیث کو اس کی طرف یعنی موڑنے کی کوشش کرتا ہے. یہ اس کی جہالت ہے, یہ گمراہی ہے. یہ گمراہی تو ان کی تھی, کن کی تھی, یعنی غیر مسلموں کی تھی. اب یہ گمراہی کس کی ہے, ایمان کا دعویٰ کرنے والوں کی ہے. کیا تقلید ناجائز ہے؟ کیوں؟ اور کون سی آیتیں پیش کی جاتی ہے؟ بخاری شریف کی روایت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہ ایک گمراہ فرقے کی طرف اشارہ کرتے فرمایا کہ ان میں اور ہم میں یعنی وہ ان کی عادت یہ ہے کہ جو آیتیں کفار کے بارے میں نادل ہوئی ہے یا بتوں کے بارے میں نادل ہوئی ہے, اس کو اہل ایمان پر چسپا کرتے ہیں, اس کو اہل ایمان پر اس کا اطلاق کرتے ہیں. یہ ان کی گمراہی ہے, یہ ان کی گمراہی ہے. اسی طرح اکثر یعنی وہ جو اہل سنت الجماعت سے ہٹے ہوئے یعنی دوسرے یعنی دعویٰ تو لا الہ الا اللہ کا کرتے ہیں, ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں, لیکن یعنی انعام یافتہ جماعت انبیاء صدیقین شہداء صالحین کے راستے پر نہیں چلتے, تو وہ ایک نظریہ قائم کر کے قرآن کریم کی آیات کی تعویل کر کے اس نظریے کی طرف جھکانے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے نظریے کو ان آیت کے مطابق درست کرنے کی کوشش نہیں کرتے, اپنے نظریے کو ان آیات کے مطابق کرنے کی کوشش نہیں کرتے, بلکہ ان آیات کو نظریے کے مطابق یعنی بنانے کی کوشش کرتے ہیں. انہوں نے کہہ دیا, کیا کہہ دیا, تقلید حرام ہے. کیونکہ یعنی مطلب ہے کہ اگر ان سے کہا جائے, نعوذ باللہ مثال دی جاتی ہے, ان سے کہا جائے اسلام کی کو فالو کرو, وہ کہتے ہیں کہ ابو حنیفہ کو فالو کرتے ہیں, امام شافعی کو فالو کرتے ہیں, امام مالک کو فالو کرتے ہیں. اس طرح یعنی مطلب ہے کہ جو یعنی علم سے دور ہے ان کو اس انداز سے بھٹکایا جاتا ہے, ان کو اس انداز سے بھٹکایا جاتا ہے. یاد رکھیے, مطلب اتباع سے منع نہیں کیا گیا, ایسے آبا اجداد جو گمراہ ہے ان کی اتباع سے منع کیا گیا. قرآن کریم حضرت موسیٰ یوسف علیہ السلام نے فرمایا واتبعت ملۃ آبائی ابراہیم اسحاق یعقوب, میں ان کی اتباع کرتا ہوں, میں نے ان کی اتباع کی جو میرے آبا ہے جو حضرت ابراہیم اسحاق یعقوب ہے. یقیناً گمراہ جماعت کی اتباع گمراہ ہے, نیکوکار جماعت کی اتباع نیکی ہے. تو چنانچہ یہاں یعنی جو یعنی ان کی مثال کن پر دی جاتی ہے, جو مقلدین پر دی جاتی ہے, جو جبکہ آیت میں اس کا دخل ہے ہی نہیں. جب یعنی انہوں نے کہہ دیا تو کچھ یعنی تھوڑا سا یعنی بیان کر کے آگے, کیونکہ کئی مرتبہ تو بیان کیا جا چکا ہے, اور تھوڑا سا اشارہ کر کے میں آگے چلوں. اور ایک بات یاد رکھیے کہ امام اعظم حنیفہ علیہ الرحمہ کی تقلید کرنا گویا شریعت ہی کی تقلید کرنا ہے. کیوں؟ امام اعظم حنیفہ علیہ الرحمہ کوئی یعنی نیا قانون ہمیں نے نہیں دیا, قرآن حدیث ہی کے قوانین کو پیش کیا. تو پھر ہم کیوں مانتے ہیں؟ اس لیے مانتے ہیں کہ جو یعنی آیات جو مسائل نہیں ہم نہیں سمجھتے انہوں نے ہم سے اچھا سمجھا. تو گویا کتاب و سنت کے شارح ہے, سب سے بڑے شارح کا مطلب کہ اسپلینر, تو ان کی شرح
ان کے ایکسپلیننگ کی روشنی میں ہم کتاب سنت کی تخلیق کرتے ہیں. اب اگر اتباع نہ مانی جائے تو کوئی مدرسہ نہ جائے، کوئی کالج نہ جائے. کیوں؟ میں اتباع نہیں کروں گا، میں خود انجینئر کی کتاب پڑھ لوں گا، میں خود ڈاکٹر بن جاؤں گا. کیا آپ ڈاکٹر بن سکتے ہیں خود مطالعہ کر کے؟ خود انجینئر بن سکتے ہیں؟ کیوں؟ یہ اتباع نہیں ہوں. تو کیا مطلب یہ ہے؟ مطلب یہ ہے کہ یہ جو استاد ہے کوئی نیا فارمولا نہیں بتا رہا ہے میڈیسن کا، کوئی انجینئرنگ کی کوئی نئی بات نہیں بتا رہا ہے. جو بتائی جا چکی ہے، جو ہم سے زیادہ اچھا جانتا ہے، اس کے ایکسپلینیشن کی روشنی میں ان اصول کو فالو کرتے ہیں. اس کو فالو کرنا مقصود نہیں ہے، لیکن وہ کیونکہ ذریعہ بن رہا ہے اس لیے اس کا ادب وغیرہ، اس کا احسان مانیں گے، شکریہ ادا کریں گے. کیوں؟ وہ ٹیچر ذریعہ بن رہا ہے. بلا تشبیہ، بلا تمثیل، کہ ہم حقیقت میں شریعت کی اتباع کرتے ہیں. کن کے ایکسپلیشن میں، کن کی شرح کی روشنی میں؟ امام ابو حنیفہ اور بعض امام شافعی علیہ رحمہ کی شرح کی روشنی میں، بعض یعنی مطلب ہے کہ امام مالک علیہ رحمہ کی شرح کی روشنی میں، بعض امام احمد حنبل کی شرح کی روشنی میں. تو تفاصیل بہت ہے، لیکن ایک ایسی آسان بات جو ہر ایک کو آسانی سمجھ میں آ جائے وہ پیش کی جا رہی. مثلا اگر کوئی جہالت سے کہہ رہا ہے کہ نہیں گویا تم انہیں کو فالو کرتے ہیں، ایسا ہی ہے جیسے کوئی کسی میدان میں نماز ہو رہی ہے، یعنی کوئی یعنی مطلب ہے کہ یہودی یا عیسائی یا غیر مسلم یہ کہہ دے کہ عجیب مسلمان ہیں، کہ ایک امام یعنی مطلب ہے کہ ان کے سامنے کھڑا ہوتا ہے، وہ سب کے سب اس امام کے سامنے جھک جاتے ہیں، اس کو سجدہ کرتے ہیں، اس رکوع کرتے ہیں. اب جہالت کی انتہا نہیں ہوگی کہ کیا کہہ رہا ہے؟ کہ سب کے سب مل کر ایک اپنے ایک کسی کو بڑے کو امام بنا لیتے ہیں، اس کو رکوع کرتے ہیں، اس کو سجدہ کرتے ہیں. اس سے بڑھ کر کوئی جہالت کی بات ہوگی؟ تو اس کو کیا جواب دیں گے؟ کہ اس امام کی اقتداء میں ہم اللہ کو رکوع سجدہ کرتے ہیں، اللہ کی بات کرتے ہیں. امام کی اقتداء میں ہم اللہ کی بات کرتے ہیں، یہی تو ہے نا. وہ بھی مانتے ہیں جو ہم پر تخلیق کے بارے میں جو اعتراض کرتے ہیں، ہم امام کی نماز کے ایک امامت کے لیے، اللہ کی بات کے لیے ایک امام کو ہم بناتے ہیں، اس کی رہبری میں، اس کی اقتداء میں ہم اللہ کی بات کرتے ہیں. تو شریعت کے سارے مسائل کے لیے امام کی ضرورت نہیں ہے. تو یقیناً جس طرح نماز میں اس کو نعوذ باللہ رکوع نہیں کیا جاتا، امام کو سجدہ نہیں کیا جاتا، اس کے رہبری میں اللہ کی بات کرتے ہیں، تو ہم امام اعظم ہونے والا علیہ الرحمہ کی رہبری میں شریعت کی اتباع کرتے ہیں، کتاب و سنت کی اتباع کرتے ہیں. تو ائمہ شریعت کے شارع نہیں، شارع بولے تو کریٹ کرنا، بنانا. شریعت کو انہوں نے نہیں بنایا، شریعت نہیں اللہ کی بھیجی ہوئی ہے. شریعت کے شارع کون ہیں؟ اللہ نے جن کو اختیار کے دیا، ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. تو ائمہ کیا ہے؟ شریعت کے شارع نہیں، عین سے شارع، شین الف ر ہے، یاد رکھ لیجئے. ائمہ امام اعظم والے ائمہ شریعت کے شارع نہیں ہے. شارع بولے تو کریٹ کرنا، بنانا، شریعت بنانے والے، بلکہ شریعت کے شارع ہے، ایکسپلینر ہے، ایکسپلیننگ کرنے والے ہیں، اس کے ایکسپلیننگ کرنے والے ہیں، اس کی شرح کرنے والے ہیں. تو یاد رکھ لیجئے، جس طرح امام کی اقتداء میں اللہ کی بات کی جاتی ہے، ائمہ کی اقتداء میں شریعت کی پیروی کی جاتی ہے. تو یہ کئی مرتبہ اس پر روشنی ڈالی گئی، لیکن پھر بھی ایمان کی تازہ کرنے کے لیے نوجوانوں کے یعنی مد جو کم علم ہے ان کو بھٹکانے کی کوشش کی جاتی ہے، اس لیے اکثر یعنی باتوں کو تکرار کرنا ہی پڑتا ہے. اگر یہ معاملہ بہت نازک ہے، اس لیے ہر ایک کتاب و سنت کے سارے مسائل کو سمجھ نہیں سکتا، اس لیے جو سمجھ چکے ہیں ان کی روشنی میں سمجھنے کا حکم دیا گیا. تو یہ مقصود تو کتاب و سنت ہی کی پیروی کرنا ہے، مقصود تو کتاب و سنت ہی پر چلنا ہے. اب بالکل یہ مختصر جملہ تھا، اللہ تعالیٰ فرما دیتا سورہ فاتحہ میں کہ اے بندو میرے بارگاہ میں اس طرح دعا کرو، اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھی راہ چلا. صراط الکتاب والسنہ، ایسی ہے آیت ہے قرآن کی، قرآن کی آیت ایسی ہے، لیکن مختصر جملہ تھا نا، کتاب و سنت کے راستے پر چلا. مقصد کیا ہے؟ کتاب و سنت کے راستے پر چلنا ہے نا. یہ نہیں فرمایا صراط الکتاب والسنہ، اے اللہ ہمیں کتاب و سنت کے راستے پر چلا. کیا فرمایا؟ کہ اے بندو میری بارگاہ میں اس طرح دعا مانگو، ہمیں سیدھی راہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم، ان کی راہ چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے. جو کتاب و سنت کو اچھی طرح سمجھ چکے ہیں ان کے راستے پر چلا. مقصد کیا ہے؟ کتاب و سنت. لیکن کتاب و سنت کو ہر کس و ناقص نہیں سمجھ سکتا. جو کتاب و سنت کے مسائل کو اچھی طرح سمجھ چکے ہیں، ہدایت کیسے ملے گی؟ ہدایت یعنی ان کے ذریعے سے ملے گی جو کتاب و سنت کو اچھی طرح سمجھ چکے ہیں. پھر خود ہی اللہ نے اس کی تفسیر بیان فرمایا. وہ کون ہیں جو کتاب و سنت کو اچھی طرح سمجھ چکے ہیں؟ فرمایا ام یتی اللہ و رسول فعلا کے مال الدین انم اللہ علیہم. وہ کون ہے جن پر اللہ نے انعام کیا؟ ہم ابھی اللہ کی بارگاہ میں کیا دعا کرے؟ اے اللہ ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے. وہ اللہ تعالیٰ خود تفسیر فرما رہا ہے کہ وہ کون ہے جن پر اللہ نے انعام کیا ہے؟ من النبیین، انبیاء، والصدیقین، صدیقین، اعلیٰ درجے کے اولیاء یعنی صدیقین کہا جاتا ہے، والشہداء، من النبیین والشہدائی،
من النبیین اور صدیقین اور شہدا صالحین، انبیاء، صدیقین، شہدا، صالحین، کئی مرتبہ یہ بات بتائی گئی، صدیقین، شہدا، صالحین، مرتبے کے اعتبار سے نام دیے گئے، تینوں کو اگر کمبینٹ کر دیا جائے تو انہیں علماء ربانیین، انہیں اولیاء صالحین کہا جاتا ہے، تینوں کا اگر ایک نام کر دیا دے دیا جائے، صدیقین، شہدا، صالحین، انہیں کو اولیاء، انہیں کو علماء ربانیین کہا جاتا ہے، اللہ والے علماء، اللہ والے علماء یعنی مطلب ہے کہ، اور صالحین یعنی اولیاء اللہ کہا جاتا ہے۔ تو اندازہ لگائیے کہ اب یعنی ان کی اتباع کرنے کا مطلب کیا ہے، ان کی اطاعت کرنے کا مطلب کیا ہے، ان کی اطاعت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ قرآن و حدیث کو ہم سے بڑھ کر اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اگر یہ ان کے آباء و اجداد گمراہ تھے تو کیا ان کی اتباع کریں گے، تو اب یقیناً یعنی گمراہ کی اتباع گمراہی کی طرف لے جاتی ہے، ہدایت یافتہ کی اتباع ہدایت کی طرف لے جاتی ہے۔ کسی کی بھی اتباع کرنا کر یعنی یہ کہتے ہیں کہ تم گمراہی ہے، پھر قرآن نعوذ باللہ کہ ہمیں گمراہی کی تعلیم دینے کے لیے آیا، قرآن تو یہ کہہ رہا ہے ان کو فالو کرو، ان کے راستے پر چلو، ان کے کہاں مانو، یدی مانے اوبے یعنی مطلب یہ مانو، ان کے کہاں مانو، ان کی پیروی کرو، ان کی پیروی کرنے ہی میں اللہ فرماتا ہے کہ یعنی ہدایت ہے، صراط مستقیم پر گامزن رہنے کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ تو مطلب اب اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ امی یسلم وجہ الی اللہ، یہ اللہ کا طریقہ ہے کہ جہاں اللہ تعالیٰ یعنی جہاں اللہ تعالیٰ اس کے اپنے نافرمان بندوں کا ذکر فرماتا ہے، وہیں اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماوردار بندوں کی عظمت کا ذکر فرماتا ہے۔ امی یسلم اس کے برخلاف جو اللہ کی ذات و صفات میں بحث کرتا ہے، جو اللہ کے ساتھ شریک قرار دیتا ہے، جو یعنی مطلب ہے کہ اسلام کی راہ سے ہٹ کر چلنا چاہتا ہے، یہ اس کا حال تھا۔ اب ان کا حال جو اللہ کی بارگاہ میں اپنے آپ کو سپرد کر دیتے ہیں، اپنے آپ کو یعنی سر تسلیم خم کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں ارشاد فرماتا ہے امی یسلم، اسلم اسلم اسلام، اسلام کے لفظی معنی کیا ہے، یعنی لغت میں معنی کیا ہے کہ اسلام کے معنی ہیں سرنڈر ہو جانا، سر کو جھکا دینا، سر تسلیم خم کر دینا، جب اللہ حکم ہو جائے، جب کھانے کا حکم دے تو کھانا، یا کھانے سے روک دے تو رک جانا، یا کھانے سے روک دے سے رک جانا، جیسے عیدین میں ایام تشریق میں یعنی مطلب ہے کہ روزہ رکھنا حرام ہے، لیکن ماہ رمضان میں جب حکم دے دیا کہ نہیں کھانا تو آپ نہیں، آپ کے اندر طاقت ہے روزہ رکھنے کی تو آپ کو نہیں کھانا ضروری ہے، جو کھانے کا حکم دیا گیا اس وقت روزہ رکھنا جائز نہیں ہے۔ تو سر اللہ کے حکم کے سامنے اپنی خواہشات کو جھکا دینا، اپنی خواہشات کو فنا کر دے کا نام اسلام ہے، اسلام کے حقیقی معنی یہ ہے۔ تب یقیناً جو وجہ اپنے رخ کو، اپنے چہرے کو اللہ کی طرف کر دے، چہرہ کہہ کر ذات مراد دی جاتی ہے، یعنی گویا اپنے آپ کو مکمل طور پہ اللہ کے سپرد کر دے، یعنی جو جس کا یعنی اٹھنا بیٹھنا کیسے ہو اللہ کے حبیب کے فرمان کے مطابق ہو۔ آپ نے کیا فرمایا، ان صلاتی، یہ قرآن کی آیت ہے، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، بے شک میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت، یہ سب اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ تو اس طرح جو اپنے آپ کو سپرد کر دیتا ہے اسے حقیقت میں اسلام، اسی حقیقت میں مسلم کہا جاتا ہے۔ تو ہم مسلم وجہ اللہ، جو اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دے، اپنے خواہشات کو یعنی اللہ کی محبت میں یعنی فنا کر دے، اللہ کے یعنی حکم کے سامنے سارے اپنے یعنی خواہشات کو اکثر ختم کر دے، اور اپنی خواہش کو اللہ کے رسول کے یعنی خواہش کے مطابق کر دے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ محسن، جب کہ محسن ہو، ابھی سن لیے محسن کے معنی، معنی مخلص کے ہیں، محسن کا ایک خاص معنی ہے جس کا ابھی ذکر کیا گیا، جو درجہ احسان پر فائد ہے، جو ایسی بات کرتا ہے وہ یا اللہ کو دیکھ رہا ہے یا اللہ اس کو دیکھ رہا ہے، تو ایسی عبادت کرنے والا، ایسے سبرت کرنے والا وہ آدمی کیسا ہے، فقد استمسک، تو گویا اس نے مضبوطی سے تھام لیا، بالعروۃ الوثقی، ایک مضبوط کڑے کو، عروہ ایک مثال دی جاتی ہے یعنی مرادی معنی رسی بھی کہے جاتے ہیں، لفظی معنی کوئی گول چیز، کوئی جی یعنی عام طور پہ کوئی گول چیز یعنی کس لیے پکڑی جاتی ہے کہ تاکہ مضبوطی سے تھامے رہے، اس لیے کوئی چیز بغیر نہیں مطلب ہے کہ یعنی پکڑنے کے لیے کوئی آلہ نہیں ہے، تو بعض چیزوں کا پکڑنا آسان نہیں ہوتا، مسلسل طور پہ نہیں پکڑا جا سکتا، کسی وقت بھی ہاتھ سے چھوٹ سکتی ہے، لیکن اس کو کوئی کڑا ہو، کوئی دستہ ہو پکڑنے کے لیے، وہ چیز مضبوطی سے تھامی جاتی ہے، ایک مثال دی گئی۔ تو گویا یعنی اپنے آپ کو جو اللہ کے سپرد کر دیتا ہے وہ ایسا ہی ہے جیسا کہ اس نے اسلام کے مضبوط کڑے کو پکڑ لیا، اب وہ یعنی چھوٹنے والا نہیں، مضبوط بندھن کو پکڑ لیا، مرادی معنی یعنی رسی، جیسے کہ کہا گیا واتسم بحب اللہ جمیعہ، تمام کے تمام اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، تو وہی اللہ عاقبۃ الامور، اللہ ہی کی طرف تمام چیزوں کا انجام ہے، سب کو وہیں لوٹنا ہے، تو یقیناً جب وہیں یہیں لوٹنا ہے تو بدکار بھی اپنا انجام دیکھ لیں گے، نیکوکار اپنا انعام دیکھ لیں گے۔ ارشاد ہوتا ہے کہ امن کفر فلا یحزن کا، جو کفر کرے تو فلا یحزن کو کفر، تو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کر کے فرماتا ہے ان کا کفر آپ کو رنجیدہ نہ کرے، یقیناً اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کون رحمت ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ اللہ نے فرمایا رحمت العالمین، تمام عالمین کے لیے رحمت ہے، تو اب یقیناً یعنی کافروں کا کفر بھی آپ کو رنجیدہ کیا کرتا تھا، تو اب یعنی اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دیتے کہتا ہے، ایک تو یہ کہ اللہ کی شان میں بکواس کرنا، اللہ کے حبیب کو انتہائی ناگوار ہے،
تو یقیناً یہ آپ کو تکلیف یہ بات تکلیف پہنچاتی ہے, لیکن یعنی اگر یہ اپنے حرکت سے باز نہیں آئے ہیں تو ہم تھوڑے دن ان کو یہاں دنیا میں یعنی مطلب ہے کہ آسائش وغیرہ کا سامان یعنی دیے ہیں, ایک نہ ایک دن ہمارے پاس آنا ہے, جلد ہی وہ اپنے کیے کا جلد ہی یعنی وہ اپنے عمل کا بدلہ پائیں گے. تو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تسلی دیتے ہوئے کہتا ہے کہ امن کفرا فلا یحزن کفر الینا مرجوہم, ہماری ہی طرف ان کا لوٹنا ہے, ہماری ہی طرف غم نہ کھائیں, ہماری ہی طرف لوٹنا ہے. فَنُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا, تو ہم باخبر کر دیں گے جو دنیا میں کیا کرتے تھے, جو میری اللہ تعالیٰ گویا ایک فرما رہے گئے جو میری گستاخی کیا کرتے تھے, جو میں اے حبیب جو تمہاری گستاخی کیا کرتے ہیں, جو اسلام کے خلاف کہا کرتے تھے, سب کو ہم بتا دیں گے کہ دنیا میں جو عمل کیا کرتے تھے. اِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ ذَاتِ الصُّدُورِ, بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کی باتوں کو خوب جانتا ہے, یقیناً ظاہر کو بھی جانتا ہے باطن کو بھی جانتا ہے. اس کا ارشاد ہوتا ہے کہ اب رہا یہ کہ دنیا میں تو آسائی سے رہ رہے ہیں اللہ کے خلاف کہہ کر, اللہ کے نبی کے خلاف کہہ کر, تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دنیا کتنی بھی یعنی طویل ہو جائے وہ قلیل ہے آخرت کے مقابلے, دنیا کی نعمتیں قلیل ہے یا رہنا بھی قلیل ہے. کئی مرتبہ بتایا گیا کہ آخرت جنت تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, دوزخ بھی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بنائی گئی ہے, لیکن آخرت کا صرف ایک دن, اس دنیا کا کم از کم 1000 زیادہ 50000 برس قرآن کریم میں ہے. تو ابھی آخرت کا کئی مرتبہ ذکر کیا گیا, ڈیڑھ دن بھی نہیں گزرا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی اس دنیا میں عالم میں تشریف لانے سے لے کر اب تک ڈیڑھ دن بھی آخرت کا نہیں گزرا, کتنا ہی اور ڈیڑھ دن پورا یہ ہر ایک کا نہیں کہیں, ڈیڑھ دن تک تو کوئی بھی نہیں ہے, وہ ڈیڑھ دن کے اندر یعنی انسان کی زندگی معمولی ہے. تب خواہ کتنا ہی وہ آسائش, کتنا ہی دنیا میں وہ یعنی مطلب ہے کہ یعنی لطف انداز ہو جائے, لیکن بہت جلد انہیں ہماری بارگاہ میں آنا ہے, ہم یعنی ہم ان کے کیے کا بدلہ دیں گے. نمتہم قلیلاً ثم نسرہم, پھر ان کو مجبور کر دیں گے, کوئی کسی انسان کی بس کی بات نہیں ہے کہ یعنی دنیا میں رک جائے دنیا میں رہ جائے, کسی کے انسان کی بس کی بات نہیں ہے کہ ہر ایک کو جانا ہے, کل نفس ذائقۃ الموت, پھر ان کو سخت عذاب کی طرف ہم لوٹائیں گے. یعنی کسی صورت میں وہ ملک الموت کو نہیں روک سکتے, کسی صورت میں موت کو نہیں روک سکتے. حضرت ابراہیم بن آدم علیہ الرحمہ کے پاس ایک شخص آ کر کہنے لگا کہ یعنی وہ میں یعنی بہت سے گناہوں سے تو بچتا ہوں لیکن بعض گناہ مجھ سے نہیں ہو سکتا, بچ نہیں سکتا, یعنی یہ گناہوں سے میں رک نہیں سکتا. کہ ٹھیک ہے, تو گناہ کرنا ہے تو کر, لیکن یعنی جس کی نافرمانی تو کر رہا ہے اس کی زمین سے چلا جا. ہمیں یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر طرف اسی کی زمین ہے, جس کی نافرمانی کر رہا ہے اس کے آسمان کے نیچے سے نکل کر نافرمانی کر, یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ اس کے آسمان کے نیچے سے نکل کر کیسے نافرمانی کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, جس کی تو نافرمانی کر رہا ہے کہ یقیناً یعنی اللہ تعالیٰ تجھے یعنی مطلب ہے کہ جب یعنی موت سے ہم کنارہ کر دے گا, فرشتوں کو روک دینا, آنے نہیں دینا ملک الموت کو, روح کھینچنے سے روک دینا, یہ بھی نہیں ہو سکتا. جب یہ بھی نہیں ہو سکتا وہ بھی نہیں ہو سکتا, تو تجھے اللہ اس کی اس ذات کی اطاعت کرنا ضروری ہے جو سارے کائنات کا خالق و مالک ہے. تو اب یہاں تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کسی صورت میں اسے جانا ہی جانا ہے. ثم نسترهم الى عذاب غلیظ, اب اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے کہ یہ ان سے اللہ نے فرمایا کہ آسمان و زمین کی نشانیاں, ان سے پوچھ کر دیکھو کہ آسمان و زمین کس نے بنایا. ولئن سألتهم, اگر تم ان سے سوال کرو کہ من خلق السماوات والارض, کس نے آسمانوں کو پیدا کیا, والارض زمین کو پیدا کیا, تو لیقولن اللہ, تو ضرور وہ کہیں گے اللہ. قل الحمدللہ, تو آپ کہہ دیجئے کہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے. قل الحمدللہ, بل اکثرهم لا يعلمون, بلکہ ان کے اکثر نہیں جانتے, اللہ کی عظمت کو نہیں جانتے. ایک اہم بات کہ اب جب انہوں نے اللہ کا انکار کیا, جب تم نے آپ نے بتایا کہ یہ آسمان یہ زمین کی ساری نعمتیں کس کی ہے, اللہ کی ہے, تو وہ بھی یعنی مطلب ہے کہ بے بس ہے اس جواب کے علاوہ, کوئی یعنی ان کے پاس جواب نہیں ہے کہ یعنی ہمارے معبودوں نے اسے پیدا کیا. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آسمان ہمارے معبودوں کا پیدا کرتا ہے, زمین ہمارے معبودوں کا پیدا کرتا ہے. یقیناً وہ کہیں گے اللہ, تو یقیناً اتنا تو تسلیم کرتے ہیں آپ کے کہنے کے بعد کہ اللہ کا شکر ادا کیجیے, الحمدللہ. تو اس طرح آپ کی عظمت کو بھی مانتے ہیں لیکن حسد سے, عداوت سے. اوپر کہا گیا کہ ان کا کفر آپ کا رنجیدہ نہ کرے, حسد سے عداوت سے یہ ہٹ دھرمی پر تلے ہوئے ہیں اور یہ آپ کا انکار کرتے ہیں. ایک مقام پر تو اللہ نے یہ فرمایا کہ قد نعلم, ہم جانتے ہیں, ساتویں پارے کی آیت ہے, انہ لیحزنک الذی یقولون, تو یہ جو کہتے ہیں یہ آپ کو یہ بات رنجیدہ کرتی ہے, جو یعنی مطلب اللہ کے خلاف اللہ کی ذات میں شریک قرار دینا, اللہ کی صفات میں شریک قرار دینا جو کہتے ہیں, یہ آپ کو یقیناً یہ بات رنجیدہ کرتی ہے کہ قد نعلم انہ لیحزنک الذی یقولون فانہم لا یکذبونک, یہ آپ کی تکذیب نہیں کرتے, یہ آپ کو نہیں جھٹلاتے, دل سے سمجھتے ہیں کہ یہ یعنی مطلب کہ نبی ہے. ولکن الظالمین بی آیات اللہ یجحدون, لیکن ظالم اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. اس آیت کریمہ کا شاہ نزول بتایا گیا, اقنص بن شریح ایک کافر, ابو جہل
تنہائی ملے. سچ سچ بتا, کوئی نہیں جانتا تیرے اور میرے علاوہ کہ نبی سچے ہیں نہیں ہیں. تو اخنت بن شریق نے ابو جہل کو پکڑ لیا, سچے ہیں. کیوں کہہ رہا ہے سچے ہیں؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ظالم آپ کا انکار نہیں کرتے لیکن حقیقت میں اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں. یا اللہ کی آیت کو چھٹلایا. تو اخنت بن شریق نے کہا کہ جھگڑا کس بات کا رہ گیا, مانتا کیوں نہیں؟ جب مانتا ہے کہ سچے نبی ہے تو جھگڑا کس بات کا رہ گیا؟ فرمایا تو اس نے کہا کہ دیکھو کہ خانہ کعبہ کی خدمت, پانی پلانے کی قیمت سکھایا, اور وہاں کے انتظام, ساری کی ساری یعنی چیزیں مختلف یعنی جو عہدے تھے خانہ کعبہ میں نقانی آنے زیارت کرنے والوں آنے آنے والوں کے لیے جو جاہلیت کے زمانے سے چلے آ رہے ہیں, یہ سب قصی کے خاندان میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے آبا عدد کے اوپر قصی ہے. قریش یعنی آگے چل کر سب مطلب ہے کہ سب کے آبا عدد کا نام کیا تھا؟ قریش تھا. لیکن ایک جو شاخی بن گئی بنو ہاشم, یعنی قصی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم خاندان ہے, خاندان مبارک ہے. تو سب کے سب قصی میں فضیلت مل گئی تو ہمیں کیا رہ گیا؟ اگر سب انہیں کو مل گئی, نبوت بھی انہیں کے خاندان میں آ گئی, ہمیں کیا رہ گیا؟ اس لیے انکار کر رہا ہوں. تو پتہ چلا کہ حسد سے انکار کر رہا ہے, دل بھی مار رہا ہے کہ اللہ نبی ہے. تو لیکن اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا انسان جب تک کہ یعنی مطلب ہے کہ حسد کو چھوڑ کر عداوت کو چھوڑ کر اعتراف کر لے. صرف ماننا کافی نہیں بل یعنی جاننا کافی نہیں, جاننے کے ساتھ ماننا بھی ضروری ہے. تو چنانچہ قرآن کریم اللہ نے فرمایا الذین آتیناہم کتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, یہ جن کو ہم نے کتاب دی ہے یہ نبی کو ایسے جانتے ہیں جیسے کہ اپنے بچوں کو جانتے ہیں, جانتے ہیں نبی ہے لیکن پھر بھی انکار کر رہے ہیں. تو جاننا بھی ضروری, جاننے کے ساتھ ماننا بھی ضروری ہے. جانتے ضرور ہیں نبی لیکن مانتے نہیں. ماننے کا نام ایمان ہے. یہ جانتے کیوں نہیں مانتے؟ حسد سے نہیں مانتے, عداوت سے نہیں مانتے, دنوئی غرض غایت کی وجہ سے نہیں مانتے. آج بھی بہت سے یعنی گمراہ فرقے جو یعنی اسلام ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں کہ یعنی مطلب بہت یہ بات جانتے ہیں اہل سنت حق ہے لیکن کچھ ان کے مفادات ہیں اس لیے مانتے نہیں. اگر تعصب کی عینک نکال دے تو سب سنی بن جائے, تعصب کی عینک نکال دے تو سب سنی بن جائے. لیکن کیا کہ بہت جانتے ہیں لیکن کچھ مفادات ہیں, کچھ ان کے یعنی اپنے دنوئی فوائد ہیں وہ چھوڑنا نہیں چاہتے. تو ارشاد ہوتا ہے کہ قل الحمدللہ, آپ کہہ دیجئے کہ الحمدللہ تمام تعریف اللہ کے لیے ہے, بل اکثر ہوں لا یعلمون, بلکہ ان کے اکثر نہیں جانتے. للہ ما فی السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے جو کچھ آسمان زمین میں ہے اسی کی ملکیت ہے. للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ الغنی الحمید, بے شک اللہ وہی غنی بے نیاز اور لائق تعریف ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے دلیل بھی دے دی غنی ہے. غنی مانے بے نیاز, جس کو کسی چیز کی ضرورت نہیں, جو کسی چیز کا حاجت مند نہیں, جو گویا سمجھ ہی کے ایک معنی ہے, سب اس کے حاجت مند ہے. کیوں؟ جب ساری کائنات اسی کی ہے اسے کیا ضرورت ہوگی؟ نہیں, آسمان و زمین کا پیدا کرنے والا وہ ہوگا تو آسمان و زمین کا کیسے محتاج ہوگا؟ آسمان و زمین کے رہنے والے اس کے محتاج ہیں کیونکہ اسی کے بنائے ہوئے ہیں. اسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان اللہ, جب وہ سارے کائنات کا خالق وہی ہے یقیناً وہی غنی ہوگا, یقیناً وہی یعنی حمید لائق تعریف. اور ایک اشارہ یہ بھی ہے کہ وہی لائق تعریف ہے, وہی غنی ہے. تو مخلوق یعنی اگر اس کی یعنی تعریف سے رک جائے تو پھر بھی اس کی یعنی تعریف میں کوئی فرق نہیں آتا. کیوں؟ اس لیے کہ مخلوق جب تعریف کر رہی کب سے؟ جب سے کہ وجود میں مخلوق آئی ہے. لیکن اللہ تو لائق تعریف اس سے پہلے سے بھی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف یعنی جو مخلوق کر رہی ہے اپنے وجود کے بعد کر رہی ہے نا, وجود سے پہلے کیسے کرے گی؟ اللہ کی تعریف تو اس وقت بھی ہے جب کہ مخلوق وجود میں نہیں آئی تھی. اس لیے ہمارا عقیدہ کیا ہے, تمام کے تمام یعنی مسلمانوں کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ کے صفات سارے کے سارے ازلی و ابدی ہے. ازلی معنی جس کی ابتدا نہیں, ابدی معنی جس کی انتہا نہیں. تو اللہ نعوذ باللہ لائق تعریف مخلوق کے وجود میں آنے کے بعد پیدا کرنے کے, مخلوق کو پیدا کرنے اللہ لائق تعریف نہیں ہوا. اللہ تو مخلوق کے وجود میں آنے سے پہلے ہی لائق تعریف ہے, اس لیے مخلوق سے بے نیاز ہے. مخلوق عبادت کرے یا نہ کرے اس کی ذات میں کوئی فرق نہیں پڑتا, اس کی صفات میں کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی عبادت کرتا ہے نہیں کرتا ہے تو وہ اپنا نفع اس کا نقصان ہے. اس سے پہلے بتایا گیا امن شکر فین اشکر نفسی, جو شکر ادا کرتا ہے تو اپنی ذات کے فائدے کے لیے شکر ادا کرتا ہے. جو اگر کوئی ناشکری کرتا ہے تو کوئی اپنے لیے اپنے آئے آپ ہی کو یعنی تباہی کے گڑے میں ڈالتا ہے. تو اب یقیناً یہ جب یعنی ساری کی ساری کائنات یعنی اتنی وسیع کائنات پر جب نظر ڈالیں گے تو ہر ایک یہی کہہ پڑے گا. کیا کہہ پڑے گا؟ ان اللہ هو الغنی الحمید, بے شک اللہ تعالیٰ غنی ہے, کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, کہ اللہ تعالیٰ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں, سارے اس کے حاجت مند ہے, اور الحمید وہی لائق تعریف ہے. تو اب رہا یہ کہ اب ہم جن کی بھی تعریف کر رہے ہیں وہ اللہ ہی کی تعریف ہے, کیونکہ اللہ ہی کے پیدا کیے ہیں.
چنانچہ انبیاء کی جو تعریف کر رہے ہیں، اولیاء کی تعریف کر رہے ہیں، یہ اللہ کی تعریف کے خلاف نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے صفات کس نے عطا کی؟ اللہ نے عطا کی سمجھنے کے لیے بلا تشبیہ ولا تمثیل. کرسی کی تعریف درحقیقت کرسی کی نہیں، یہ تعریف نہیں ہوتی. کرسی کے بنانے والے کی وہ خوش ہوتا ہے. اگر کوئی ایک موٹر بنا دے اس کی تعریف کرتے چلے جائے تو چنانچہ وہ موٹر کی جتنی تعریف کریں گے تو کون خوش ہوگا؟ موٹر کا بنانے والا خوش ہوگا. مقصود موٹر کی تعریف نہیں، مقصود تو اس کے بنانے والے کی تعریف. بلا تشبیہ ولا تمثیل انبیاء اولیاء کی تعریف درحقیقت اللہ کی تعریف ہے، اللہ ہی کی تعریف ہے. کہ آخر میں دعا کرتا ہے اللہ ہمیں ان آیات کو سمجھنے اور اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں اپنے عوامر کا پابند نواحی سے تنہا کی توفیق عطا فرما، ہماری عبادت میں خشوع و خضوع اخلاص عطا فرما، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت ہمارے قلب میں پیدا فرما، صحابہ کرام صلی اللہ علیہ وسلم کے جیسا جذبہ و اثر استقلال ہمارے نفوس میں پیدا فرما، شاعر اسلامی کی حفاظت فرما، اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد للہ رب العالمین.